موري نمبر پلار ته وایس ماته بخما خان نن ودرا کې نمبر نمبر ماته نجیر پیدا کړي سي سلزوه پلار پر نجیر پیدا کړي ته واخه بل چواخه ول ور پرکا او نو ول ور بز سل کال نر کوم نو خلو ماته سل کال لور نه راکړي زوای کته شستل ما برمان نه درلو د چا بل نور دغه موخته در کړي ولا خدا ستارنګ څه وګورم سړی لور خو لیک وسپی ولا قدر کړي کامیاب اتنا بن کہ لوگ تمہیں تم نہیں آپ بول سکے اور پیسہ اتنا کما کہ لڑکیاں تیرے نام زبان پر نہیں دل پر لکھ سکے دوسرے لوگ پاپا یہ میری انگلی درد کر رہی ہے او میرا بیٹا تمہیں اتنی بڑی چوٹ لگی ہے تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا چلو ہاسپٹل جاتے کتنا زیادہ خون بہ رہا ہے چلو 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 جلدی جلدی اور زمج بابا ایکسیڈنٹ میں وہ کوئی لاس پشے سر بخ بلا ٹولے میں مات اس والا بابا سکل زویا تاو اس بیسی چم دی تاستا پا عمر کے زیادہ ٹھانگ لاندس والا ما پا ما اس نوسو در ٹرک لاندس والا ما پا ما اس نوسو لات سا مور تو ہے لیچن سوار رواخا لیچ بچے خواب رواخ پلا زخم بیدر واچو یہ بلا روک لک جوڑی زا بلا ریچا امیرو کا کھڑے ہونے کا سٹائل اور ہمارا امیروں کا بیٹھنے کا اسٹائل اور ہمارا مبارک ہو خان صاحب آپ کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے او خدا کیوں ابھی پریشان ہی کیا ٹیکنالوجی ہے دیکھو ڈاکٹر صاحب بیوی میری ہاسپٹل میں ہے بچہ گھر میں پیدا ہوا ہے دوسرے لوگ پاپا میرے 11 انگلی آئے بیٹا سب کی 10 انگلیاں ہوتی 10 انگلی نہیں پاپا میری 11 انگلی آئے بیٹا 10 انگلی آئے نہیں پاپا میری 11 انگلی آئے اچھا بیٹا مان لیا تمہاری 11 انگلی آئے بس خوش اور مجھ بابا زمانہ گوتی دیگور ولد ای ودی زاند ورکړه بابا مسخره در سر کوم پلار مسخره کیا د پلار سر پسخن وای ارمونیا کاپیر کاپیر په ډاله بده ځخت روان یې تی از ما چمپل ور راکړي چمپل دستو تا لک زان لخر دی مرګ راغ ته خپل اډیس نو ته به هر ځکه ما سره دسی کې نازو گرانے کا نہ رہتا دو روز ادھر باندھ دو ذرا گستا خرچہ تھا خوبیا ماتا ہر جی کے خرابے گی بے وفائی کے را سرا بابا سکی گی آ جانو ہل یو کارم کشنے نستا اور تو بلچے سے بیا گٹ کار نستا سر میں آئی کم ان یس پلیز سر بیٹھ سکتا ہوں میں Yes, please. Take a seat. You're... sir, or kuch?